آداب ناظرین، میں محمد دستگیر، آپ دیکھ رہے ہیں تلنگانہ سٹار نیوز. پکڑ لو، ادھر دیکھو، ادھر دیکھو بھائی، رائٹ سر، ادھر بھائی. جمال لیڈر جو آج 18 سال سے پارٹی میں رہیں گے، آج بھی پارٹی کے ساتھ ہیں اور ایم ایل اے صاحب کو اپنی پوری مدد کے ساتھ آگے بڑھانے کا کام کر رہے ہیں. سید بھائی جن کی پارٹی آفس انوگریشن کرے، ایم ایل اے صاحب آج جو جلسے پہ ہیں، آج یہاں پر ہمارے سید بھائی جو گلپشی کرے ہیں، تو ٹی آر ایس کو آگے بڑھانے کے لیے ایم ایل اے صاحب کی ہر ایک کامیابی کے ساتھ دینے کے لیے. اس وجہ سے آج ایک میٹنگ لگا ہے اور میٹنگ میں ہمارے ڈویژن پریزیڈنٹ وینو گوپال یادو اور ہمارے منن صاحب اور ہمارے مکرم بھائی اور ایکس کارپوریٹ شام راؤ اور جی ٹی ایس ٹیمپل چیئرمین شام رام چندر صاحب، شیوا افسر، بالکرشن اور ہمارے ایمن اور یہاں مجید گٹکے اور ٹی آر ایس ہمارے مہیلا کاریہکرتا اور پارٹی لیڈرس وجے گوڑ بالو بالکرشن سب جنے اندر کو دھنیہ تلیجیسک مری آج بہت خوشی کی بات ہے. یا پہلے ٹائم میں ایم ایل اے بننے کے بعد ہمارے کانفرنس میں پہلا جلسہ ہے جنرلی ایم ایل اے جیتنے کے بعد یہ سب نکو بھائی دو مہینے نکو میرے کہنے میں ذرا ریسٹ لے لے تو مجھے بول مرے لوگ جیت پہ آ کے بیٹھ گئے ہمارے نواز صاحب اور سعید صاحب دونوں میں ہانا کے ساتھ. تو ابھی ڈیولپمنٹ کے بارے میں بات کریں تو ڈیولپمنٹ میں وعدہ کر رہا اور یہ ایسٹیمیشن بنایا پہلے ڈرینیج کا ایسٹیمیشن. آج جوبلی ہلز حلقے میں جواہر نگر ونگراؤ نگر ڈویژن کے اندر مارکنڈی گوپی ناتھ جو حال ہی میں ایم ایل اے چنے گئے ہیں ان کا پروگرام رکھا گیا تھا ٹی آر ایس پارٹی کے طرف سے ونگراؤ نگر ڈویژن کے اور آج جشن منایا گیا یہاں پر تلنگانہ کی جیت کا اور ہمارے کے سی آر صاحب کی جو محنت اور جد و جہد سے گنگا جمنا تہذیب کے ساتھ تلنگانہ کو چلاتے ہوئے آج جو فتح حاصل کی ہے یہ اتہاس میں لکھے جائے گا. اتنی بڑی جیت جو تلنگانہ کی عوام نے ایک طرفہ ہو کے جو کے سی آر صاحب کو جیت دلائی ہے اس بات کا گواہ ہے کہ میں یہاں پر کے سی آر صاحب کو 16 سیٹ پکے ہیں اور ہندوستان کی ساری عوام کے سی آر صاحب کے طرف دیکھ رہی ہے. ساری سب کو ایک گنگا جمنا تہذیب میں لے کے چل رہے ہیں. اس طرح کوئی ایک پرائم منسٹر
होना बल्कि आज सारे हिंदुस्तान की आवाम की नज़र हमारे केसीआर साहब के चल पड़े हैं। हमें यकीन है कि केसीआर साहब के जैसा डायनेमिक लीडर इस हिंदुस्तान को ज़रूर ये केटीआर साहब से ही हो सकता है। बल्कि मैं हिंदुस्तान की आवाम से भी आज जुबली हिल्स कॉन्स्टिट्यूंसी में जश्न जीत मनाया गया है उस तालुक से आज वेंगलराव नगर में श्री मागंडी गोपीनाथ साहब के हाथों से पार्टी ऑफिस का इनॉग्रेशन हुआ है, जो 2001 में जो केसीआर साहब हैदराबाद में पहला झंडा और जहां पर मीटिंग करे थे वही जगह पे झंडा खींच के मीटिंग कराया गया है। और यहां की मुसलमान आवाम और मस्जिदों के मौजूम और सदर साहब हर कोई शिरकत होके